अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवश शाह महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले खबर शामिल करेंगे। मार्का हक को एक साल से ज़ायद अरसा गुजरने के बाद भी भारत तल्ख हकीकत तस्लीम करने से इनकारी है। भारतीय मवाद साजों ने एक इंतहाई ड्रामाई और मनगढ़ंत डॉक्यूमेंट्री तैयार की है, जिसमें नाम नेहाद ऑपरेशन सिंदूर के जरिए तारीख को मस्क करने की नाकाम कोशिश की गई है। ISPR के मुताबिक डॉक्यूमेंट्री के अपने बयानात में शदीद तजादात मौजूद हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने भारतीय जहारियत को नाकाम बनाते हुए 8 तैयारे मार गिराए और ऑपरेशन बुनियान मरसूस के तहत 26 से ज़ायद फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। अमरीका के ताउन और DGMOs के राब्ते से होने वाली जंगबंदी को भारत की यकतरफा फतह करार नहीं दिया जा सकता। सैमटेक प्रोपेगेंडा और ड्रामाई वीडियोस मैदान जंग की शिकस्त को कभी फतह में नहीं बदल सकते। मार्का हक का एक साल से ज़ायद अरसा गुजरने के बाद भी भारत तल्ख हकीकत तस्लीम करने से इनकारी है। भारतीय मवाद साजों ने एक इंतहाई ड्रामाई और मनगढ़ंत डॉक्यूमेंट्री तैयार की है, जिसमें नाम नेहाद ऑपरेशन सिंदूर के जरिए तारीख को मस्क करने की नाकाम कोशिश की गई है। ISPR के मुताबिक डॉक्यूमेंट्री के अपने बयानात में शदीद तजाद मौजूद है, क्योंकि पाकिस्तान ने भारतीय जहरियत को नाकाम बनाते हुए 8 तैयारे मार गिराए और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के तहत 26 से ज़ायद फौजी अहदाफ को निशाना भी बनाया। अमरीका के ताउन और DGMOs के राब्ते से होने वाली जंगबंदी को भारत की एकतरफा फतह करार नहीं दिया जा सकता। सिनेमैटिक प्रोपेगेंडा और ड्रामाई वीडियोस मैदान जंग की शिकस्त को कभी फतह में नहीं बदल सकते। एहतजाज, धरने, हड़तालें, बेसूद हुकूमती बेहसी खुलकर सामने आ गई। अमरीका ईरान जंग थमने के बावजूद अवाम पर फिर पेट्रोल बम गिरा दिया गया। पैसों में सस्ती होने वाली पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एकदम बड़ा इजाफा कर दिया गया। डीजल 6 रुपये 47 पैसे और पेट्रोल 5 रुपये 77 पैसे महंगा कर दिया गया। डीजल की फ़ी लीटर नई कीमत 390 रुपये 42 पैसे और पेट्रोल की फ़ी लीटर नई कीमत 331 रुपये 20 पैसे मुकर्रर कर दी गई। पेट्रोलियम डिवीजन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पूरी कौम मिलकर इस्लामी इनकलाब बर्पा करेगी। मुल्क में बेशुमार तजुर्बे किए गए, सब नाकाम हुए। इस निज़ाम को चलाने वाले सुन लें कि ये निज़ाम नहीं चल सकता। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान का धरने के शुरका से खिताब। कहा कि अदालतों में 24 लाख मुकदमात ज़ेर इल्तवा हैं। यहाँ इंसाफ बिकता है। ताकतवरों के होते हुए गुरबा को इंसाफ नहीं मिल सकता। सीधा मुतालबा लेवी खत्म करो, पेट्रोल 225 रुपए का करो, रोटी 10 रुपए की करो। ये जुल्म खत्म करो। ये गरीब के ऊपर जो तुमने जो है ना जुल्म किया हुआ है, इतनी महंगा आटा, महंगी रोटी, ये खत्म करो। तुम नूरा कुश्ती करो या असल कुश्ती करो, अब तो असल कुश्ती तुम्हारी आवाम से होगी इंशाअल्लाह ताला। इसलिए धरनों की तैयारी भी कीजिए और इन्हीं धरनों के दौरान हम एक प्लान ये भी बना रहे हैं कि पूरे मुल्क में मुल्क गिर हड़ताल करेंगे इंशाअल्लाह। ऐसी हड़ताल के कोई शटर नहीं खुलेगा। ताजिर भी परेशान हैं, कारोबार करने वाले भी परेशान हैं, आवाम भी परेशान है, और मिलकर हम तो ये सारे ऑप्शन हमारे पास हैं। मुल्क भर की तरह शहर कायद में भी जमात इस्लामी की जानिब से एहतजाजी मुजाहरा जारी है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का मुतालबा। मुजाहिरीन गवर्नर हाउस के सामने मौजूद हैं। तफसीलात जानते हैं साद गुजर से। जी साद। इस वक्त कराची गवर्नर हाउस के मकाम पर मौजूद हूँ। जमात इस्लामी की जानिब से मुल्क भर की तरह शहर कायद में भी एहतजाजी धरना जो है वो जारी है। 32 घंटे से ज़ायद वक्त गुजर चुका है और अगर बात कर ली जाए तो तीसरा रोज़ रात 12 बजे के बाद लग चुका है और इस वक्त भी एहतजाजी जो धरना है वो जारी है। मेरे अकब में आप देख रहे होंगे कि ये एक स्टेज बना दिया गया है, जहाँ पर कंटेनर्स लगाकर गवर्नर हाउस के रोड को बंद किया गया था। उसी जगह पर स्टेज बना दिया गया है जमात इस्लामी की जानिब से, और जो कारकुनान हैं, जो इंतज़ामिया है, वो यहाँ पर मौजूद है। कैमरामैन मोहम्मद यूसुफ आपको मेरे इस तरफ दाएँ तरफ दिखाएंगे कि यहाँ पर कारकुनान की एक बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पर मौजूद है। वक्फे वक्फे से जो है वो यहाँ पर मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ की जाती हैं। मिली नगमे जो है वो यहाँ पर चल रहे हैं। साथ ही साथ जो इनके जो सियासी नगमे हैं वो भी यहाँ पर चल रहे हैं। नारेबाजी भी यहाँ पर की जा रही है और मकसद इनका यही है कि जो पेट्रोल लेवी के नाम पर जो भत्ता लिया जा रहा है जमात इस्लामी की इंतज़ामिया की जानिब से, ये कहना है कि वो लेवी टैक्स जो है वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म किया जाए और पेट्रोलियम मसनूआत की जो कीमतें हैं उसमें कमी की जाए। हुकूमती सतह पर किसी से कोई जो है इनके मुज़ाकरात नहीं हुए हैं। ताहाल कोई लायामल अगला नहीं बताया। शुक्रिया साद गुजर, तफसील से बता रहे थे।
پاکستان میں نئے صوبوں کی پرانی بحث زور پکڑنے لگی ہے۔ اسلام آباد میں ایس ٹی پی آئی کے زیر اہتمام قومی مباحثے میں ممتاز سیاسی رہنماؤں نے نئے صوبوں کے قیام کی حمایت کر دی۔ پی ٹی آئی رہنما سلمان اکرم راجہ نے پنجاب، سندھ اور کے پی میں 3 نئے صوبے بنانے کی تجویز دی۔ فواد چودھری، اسد عمر اور بیرسٹر سیف نے بھی نئے انتظامی یونٹس کو وقت کی ضرورت قرار دے دیا۔ دیگر رہنماؤں نے معاملے پر اے پی سی بلانے اور بلدیاتی نظام کو آئینی تحفظ دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ایس ڈی پی آئی کے زیر اہتمام قومی سطح پر مباحثے کا انعقاد۔ مباحثے کا موضوع کیا ملک میں نئے انتظامی یونٹس قائم ہونے چاہیے تھا۔ ملک کے ممتاز سیاسی رہنماؤں اور ماہرین نے نئے صوبوں کے قیام کی حمایت کر دی۔ سلمان اکرم راجہ نے پنجاب، سندھ اور کے پی میں 3 صوبے بنانے کی تجویز دے دی۔ کہا بلدیاتی نظام کو مضبوط کرنا ہے تو آئین کے ذریعے کیا جائے۔ جو کرنے والی بات ہے میری نظر میں وہ یہ ہے کہ آپ لوکل گورنمنٹس کی جو طاقت ہے اس کو آئین میں اسپیسیفائی کریں۔ فواد چودھری بولے نئے صوبے بنائے بغیر لوکل گورنمنٹ نہیں چل سکتی۔ ہماری ہسٹری کے ایونٹس ہیں، یہ سارے کے سارے ہمارے صوبوں کی تقسیم سے جڑے ہوئے ہیں، تو اس لیے آپ یو کین امیجن کہ اس کا جو امپیکٹ ہے یہ کتنا بڑا امپیکٹ ہے آپ کی تاریخ کے اوپر۔ پی پی کے قمر زمان قائلہ نے بھی بلدیاتی نظام کو بااختیار بنانے کی حمایت کر دی۔ نئے صوبے بننے چاہیے۔ کیوں؟ لاجک کیا ہے کیوں بننے چاہیے؟ اس لیے کہ موجودہ صوبے جو ہے وہ ہمارا نظام نہیں صحیح طرح چلا رہے۔ اسد عمر بولے کہ نئے صوبے بنانے میں کوئی برائی نہیں ہے۔ جو ڈسولوشن کا اختیار ہے صوبے پروونشل چیف منسٹر کا ہے وہ آپ آئینی طور پہ ختم کر دیں گے اور وہ اسی ڈسٹرکٹ کی اسمبلی کی میجورٹی کے پاس یہ اختیار آ جائے گا کہ وہ ارلی اپنی ڈسولوشن کرنا چاہتے ہیں یا نہیں کرنا چاہتے۔ بیرسٹر سیف نے بھی نئے صوبوں کے قیام پر اتفاق کیا۔ یا فیصلہ ساز پالیسی میکرز اس بات پر متفق ہو جاتے ہیں کہ نئے صوبوں کی پاکستان کو ضرورت ہے، ذاتی طور پر میں سمجھتا ہوں بالکل ہے۔ لیاقت بلوچ نے کہا کہ نئے صوبوں کے موضوع پر بحث ہونی چاہیے۔ معاشی استحکام لانے کی بات ہو اور اس کی بنیاد پر کوئی مطالبہ ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آئین اور جمہوریت سے متصادم نہیں ہے، اس پر بات ہونی چاہیے، گفتگو ہونی چاہیے۔ نور الحق قادری نے تجویز دی کہ معاملے پر آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے۔ ملک کی آبادی 7 گنا بڑھ گئی ہے، صوبے چاہیے، حکومتیں ڈیلیور نہیں کر پا رہی، گراؤنڈ سطح پر لوگ ناراض ہیں۔ وفاقی وزیر مصطفیٰ کمال کا ایس ڈی پی آئی کے زیر اہتمام منعقدہ مباحثے سے خطاب۔ ملک کا نظام چلانے کے لیے نئے صوبوں کا قیام ناگزیر قرار دے دیا، اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی پر زور دیا۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کو گورن کرنے کی مجبوری ہو گئی ہے، بٹ جو ہماری آؤٹ کم ہے وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ہم نہیں گورن کر پا رہے۔ آرٹیکل 140A جو یہ کہتا ہے کہ پولیٹیکل، ایڈمنسٹریٹو اینڈ فائنینشیل پاور ول بی ڈیلیگیٹڈ ٹو دی الیکٹڈ لوکل گورنمنٹ۔ اب یہاں پر 4 لائنیں لکھ کر آرٹیکل 140 خاموش ہے، کیونکہ آئین میں تشریح ہر وزیر اعلیٰ اس 4 لائنوں کی الگ کر رہا ہے، تو ضرورت ہے اس بات کی پیش آئی جو آپ فرما رہے ہیں کہ اس کو آئینی پروٹیکشن دے دی جائے کہ اگر آپ مجھے NFC ایوارڈ دے رہے ہیں میرے صوبے کا تو میرا PFC ایوارڈ وہیں پر دے دینا مجھے۔ اگر آپ صوبہ میرے نام پر کسی ڈسٹرکٹ کے نام پر پیسے لے کر جا رہا ہے تو اس ڈسٹرکٹ کو ڈائریکٹ وفاق سے آپ PFC ایوارڈ وہیں سے دے دیں۔ اس کے اندر اس کی کوئی شکل بن سکتی ہے، تو میں بالکل اس سے ایگری کرتا ہوں۔ اور اس آگسٹ گیدرنگ کی جو مرضی کر لیں، سندھ میں کوئی صوبہ نہیں بنے گا۔ پارلیمنٹ، سیاسی جماعتیں اور صوبے کے عوام طے کریں گے کہ کیا کرنا ہے۔ صوبائی وزیر سندھ سعید غنی کے مخالفین پر کڑی تنقید، کہا کہ MKM والے نئے صوبے کے لیے اچھل رہے ہیں، ان کی کونسلر بننے کی بھی حیثیت نہیں۔ کہا کہ وزیر داخلہ سندھ سے منتخب نہیں ہوئے، وہ سندھ کا فیصلہ نہیں کر سکتے۔ آپ کے منہ سے بات نکلے گی، اگر آپ کہیں گے میں آپ کا جواب دوں گا۔ داخلہ نے کہا تو میں نے اگلے دن کہا کہ وزیر داخلہ کی حیثیت کیا ہے سندھ میں، اس کی سیاسی حیثیت سندھ میں کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ کسی نے کہا کہ جی IPP کہہ رہی ہے، IPP کی کیا حیثیت ہے صوبہ سندھ کے اندر بھائی کہ وہ بیٹھ کے فیصلہ کریں کہ سندھ میں صوبہ بننا چاہیے نہیں بننا چاہیے؟ جو بات کرے گا میں اس کو جواب دوں گا۔ MKM زیادہ اچھل رہی ہے، میں اس کو جواب دوں گا نا۔ کوئی اور ہے آ کے کر رہے بات، پھر جواب دے دیں گے کسی کو۔ نہیں، ISPR سے تو سوال ہوا، ISPR کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ طے کرے کہ صوبے بننے کہ نہیں بننے میرے بھائی، یہ اس کا کام نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ان سے سوال ہوا، انہوں نے جواب دے دیا۔ یہ پارلیمنٹ کا کام ہے، سیاستدانوں کا کام ہے، سیاسی جماعت کا کام ہے، صوبے میں رہنے والے لوگوں کا کام ہے، وہ طے کریں گے کہ کیا کرنا ہے۔ حافظ نعیم الرحمان صاحب سے گزارش کروں گا، پڑھے لکھے آدمی ہیں، اپنے طرز عمل پر غور کریں، مظاہرہ کریں، مظاہرہ کرنے کے بہتر طریقے بھی ہو سکتے ہیں، اور ایسی جگہ جا کر کریں کہ جن کے لیے آپ مظاہرہ کر رہے ہو ان کے دل میں آپ کے لیے ہمدردی پیدا ہو، بجائے اس کے کہ وہ آپ کو برا بھلا کہے۔ کراچی کے لوگوں کی زندگی اجیرن بناؤ گے تو شہباز شریف سنے گا، یار یہ کہاں کی منطق ہے؟ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔